أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وتور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم الحمد لله آج یہ آٹھواں ہینڈ پمپ ہے جو کہ عام الاسفل فیئر آرگنائزیشن کے زیر نگرانی برکہ ایڈ کی طرف سے کر رہے اور یہاں پر بھی جو ہے نا یہ کچی آبادی آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ تقریباً یہاں پر بھی چار فیملیز ہے اور یہ بھی باہر سے جو ہے نا پانی لاتے تھے تو کچھ دن پہلے ہم نے ایک ویڈیو بنائی تھی ریکویسٹ کے لیے پانی کے لیے ہینڈ پمپ کے لیے برکہ ایڈ کو جو کہ ہمارا ایک بھائی صاحب ہے ڈاکٹر وقار صدیقی صاحب تو انہوں نے اللہ تعالیٰ ان کو خوش و سلامت رکھے تو انہوں نے یہ حامی بھر لی تھی اور اپنی دادا اور دادی جان کے لیے جو ہے نا یہ صدقہ کیا ہے جو کہ مرحومین ہے محمد عظیم صدیقی اینڈ فیملی تو ان کے لیے کیے ہے سال ثواب کے لیے اللہ تعالیٰ ان کا یہ صدقہ اپنے دربار میں قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان مرحومین کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھرے اور تو میں ڈاکٹر وقار صدیقی صاحب کا بھی جو ہے نا بہت شکر گزار ہوں بچے خبر مکوئی خاں تو ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں خبر مکوئی کا نا خبر مکوئی خاں تو ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جو ہے نا یہ صدقہ اپنے دادا جان کے لیے اور دادی جان کے لیے کیا ہے تو الحمدللہ جب تک یہ غریب لوگ اس جو ہے نا پانی سے فائدہ اٹھائیں گے تو آپ کو جو ہے نا آپ کے جو دادا جان اور دادی جان ہیں مرحومین ہیں تو ان کو ثواب ملتا رہے گا اور آپ نے وقار صاحب آپ نے جو ہے نا ان کا غریب لوگ کا جو ہے نا مسئلہ بھی حل کر دیا کیونکہ جو ہے نا فیملی زیادہ ہے کافی تعداد میں ہے چار فیملی ہے ان کے بچے بھی ہے تو تقریباً 25 کے قریب جہاں پر جو ہے نا پوری فیملی اگر اس کو جو ہے نا اکٹھا کرے تو 25 تک وہ بنتے ہیں اور یہ سب لوگ جو ہے نا پانی استعمال کرتے باہر سے لاتے تھے جو کہ ان کے لیے بڑا مسئلہ تھا تو الحمدللہ آپ نے ان لوگوں کا مسئلہ حل کر دیا سٹارٹ ہو چکا ہے تو میں بچے کو کہوں گا کہ یہ پمپ مارنا شروع کر دیں گے اور آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی تک پمپ مارنا ہی نہیں کہ بچے جو ہے نا اکٹھے ہوئے ہیں اور منہ ہاتھ دے رہے بہت خوش ہو رہے تو میں یہ آرام سے آرام سے آرام سے بس نہ جھگڑا بنا کے ہوئی خام تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بہت خوش ہے تو میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ آپ کا یہ صدقہ اپنے دربار میں قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ وقار صاحب آپ کو خوش و سلامت رکھے آپ کی زندگی کو جو آپ کی زندگی آپ کی عمر دراز کرے آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالے ہماری دعا ہوگی اور اللہ تعالیٰ آپ کا یہ صدقہ اپنے دربار میں قبول فرمائے مزید اللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی ہمت طاقت و توفیق دے تاکہ ایسے جو ہے نا غریب لوگوں کے لیے کار خیر کرے آمین سم آمین یتیموں کو میں اپنے ساتھ کھلاؤں گا میں مسکینوں کو اپنے پاس سلاؤں گا یتیموں کو میں اپنے ساتھ کھلاؤں گا میں مسکینوں کو اپنے پاس سلاؤں گا خدمت کرنی ہے